बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। और न्यूज़ के साथ मैं हुसैना हुसैन। चलते हैं खबरों की जानिब। लाहौर से रिपोर्ट करें क्राइम रिपोर्टर काशिफ सिंधु। वज़ीर आला मरीम नवाज शरीफ के ड्रग फ्री पंजाब विजन के तहत पंजाब भर में मंशियात फरोशों, बड़े डीलर्स और स्मगलर्स के खिलाफ क्रैकडाउन मज़ीद तेज़ कर दिया गया है। IG पंजाब अब्दुल करीम ने तमाम फील्ड अफसरान को वाज़िया हदायत जारी की कि मंशियात की सप्लाई चेन में मुलव्वस मरकज़ी किरदारों, सहूलतकारों और नेटवर्क चलाने वाले नासिर के खिलाफ बिलइम्तियाज़ कार्रवाइयाँ अमल में लाई जाएँ। पंजाब पुलिस के मुताबिक रवां साल सुबह भर में हज़ारों मंशियात फरोश कानून की गिरफ्त में लाए गए, जबकि भारी मिकदार में चर्स, हेरोइन, आइस, अफ्यून और शराब बरामद की गई। खुसूसी तौर पर तालीमी इदारों, हॉस्टल्स और नौजवानों को निशाना बनाने वाले मंशियात फरोशों के खिलाफ इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन में मज़ीद तेज़ी लाने का फैसला किया गया है। IG पंजाब ने ऑनलाइन मंशियात फरोशी, डिजिटल नेटवर्क और होम डिलीवरी के जरिए जहर फैलाने वाले नासिर के खिलाफ भी सख्त एक्शन का हुक्म देते हुए वाज़ेह किया है कि नौजवान नस्ल को मंशियात से महफूज बनाना पंजाब पुलिस की अवली तरजीह है और इस मकरूह कारोबार में मुलव्वस किसी भी मुल्ज़िम को राहत नहीं दी जाएगी। अब आपको ले चलते हैं सूबाई दारुल-हुकूमत लाहौर की जानिब, जहां दाता गंज बख्श टाउन के इलाके सन्नत नगर में गैर कानूनी तामीरात जारी है। थाना इस्लामपुरा का निका थानेदार बिल्डिंग इंस्पेक्टर बनकर गैर कानूनी तामीरात करवाने लगा। लाहौर से हमारे नुमाइंदा मोहम्मद अवैस की रिपोर्ट के मुताबिक थाना इस्लामपुरा के ASI असद ने अपनी ज़ेर निगरानी दाता गंज बख्श के इलाके सन्नत नगर बाहू मोहल्ला में गैर कानूनी बिल्डिंग तामीर करवाने लगा। दाता गंज बख्श टाउन के बिल्डिंग इंस्पेक्टर बिलाल ने भी इस गैर कानूनी तामीर पर अपनी आंखें बंद कर रखी हैं। अहले इलाका ने डिप्टी कमिश्नर लाहौर से सनत नगर में गैर कानूनी तामीरात के खिलाफ सख्त कार्रवाई का मुतालबा किया है। अहले सनत ने DIG ऑपरेशंस लाहौर से सनत नगर के इलाके में गैर कानूनी तामीरात की सरपरस्ती करने वाले थाना इस्लामपुरा के ASI असद के खिलाफ भी महकमाना कार्रवाई की अपील की है। खबर शामिल करते हैं भावलपुर से हमारे नुमाइंदा सैयद चौधरी की रिपोर्ट के मुताबिक डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर राना अब्दुल वहाब के अहकामात थाना सिविल लाइन पुलिस का कहबा खाना पर छापा, 11 मर्द खवातीन गिरफ्तार। माशरती बुराइयों का खात्मा ही पुरअमन माशरे की जमानत है। DPO राना अब्दुल वहाब तफसीलात के मुताबिक इंस्पेक्टर जनरल पुलिस पंजाब की पॉलिसी ड्राइव से पाक माशरा पर अमल पैरा होते हुए डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर राना अब्दुल वहाब की हिदायत के मुताबिक थाना सिविल लाइन पुलिस जराइम पेशा नासिर के खिलाफ क्रैकडाउन जारी रखे हुए हैं। पुलिस ने बुराई के अड्डे पर रेड करके 4 मर्दों को गिरफ्तार कर लिया, जबकि 7 खवातीन के बजरिया लेडी कांस्टेबल गिरफ्तारी अमल में लाई गई। तमाम गिरफ्तार मुल्ज़मान के खिलाफ मुकदमा दर्ज करके तफ्तीश शुरू कर दी है। इस हवाले से DPO भावलपुर ने अपने पैगाम में कहा है कि माशरती बुराइयों का खात्मा ही पुरअमन माशरे की जमानत है। खबर शामिल कहते हैं भावलपुर से हमारे नुमाइंदा सैयद चौधरी की रिपोर्ट के मुताबिक वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज शरीफ के विजन क्लीन एंड ग्रीन पंजाब के तहत डिप्टी कमिश्नर भावलपुर सैयद हसन रज़ा का ट्रस्ट कॉलोनी पार्क का अचानक दौरा किया। पार्क में सफाई सुथराई, ताज़ी नौराइश और मौसमी फूलों के फुलवारी का मुआयना, पार्क के सफाई और खूबसूरती के इक़दाम तेज़ करने की हिदायत जारी। पार्क में मौजूद फव्वारे की मरम्मत के बाद फौरी तौर पर फंक्शन किया जाए। ट्रस्ट कॉलोनी पार्क के तरक्याती कामों के मेयार और रफ्तार को बेहतर बनाने का हुक्म शहरियों और रिहायशियों को साफ सुथरा और खुशगवार माहौल बहुत जल्द फराहम किया जाएगा। डिप्टी कमिश्नर भावलपुर ट्रस्ट कॉलोनी पार्क में बेंचेस और जंगलों को फौरी पेंट करने की हिदायत जारी की। पार्क के तमाम लाइट्स को फुल फंक्शनल करने का हुक्म। पार्क में पैदल चलने के ट्रैक की मरम्मत और खूबसूरत अंदाज में तामीर करने की हिदायत। ग्रीन बैट्स, घास की कटाई और दरख्तों के तराश खराश की बेहतर देखभाल यकीनी बनाने का हुक्म। शहरियों को बेहतर और साफ सुथरा माहौल फराहम करना जिला इंतजामिया की अवलीन तरजीह है। ओकाड़ा डिप्टी कमिश्नर अहमद उस्मान जावेद का वासा के ज़ेरे तमाम शहर में जारी तरक्याती मनसूबों का हंगामी दौरा। अंडरग्राउंड वाटर स्टोरेज टैंक और सीवरेज लाइनों के तमीराती काम का मुआयना। MD वासा अब्दुल वहीद के मनसूबों पर तरक्याती काम की पेशरफ्त बारे ब्रीफिंग। सीवरेज लाइन की तामीर के दौरान तमाम तरह हिफाजती इक़दाम की भी हिदायत। अंडरपास की मलका जगह पर तरक्याती काम में मटीरियल की क्वालिटी की चेकिंग। डिप्टी कमिश्नर ने शहरियों से मनसूबों के कामों बारे शहरियों से तसरात भी दरियाफ्त किए। तरक्याती कामों में आला मयार बरकरार रखते हुए मनसूबों को जल्द मुकम्मल किया जाए। डिप्टी कमिश्नर अहमद उस्मान जावेद तरक्याती मनसूबों पर बरक़रार रफ्तारी से काम करते हुए जल्द अज जल्द मुकम्मल किया जाए। डिप्टी कमिश्नर सस्ती या नाक़िस मटीरियल इस्तेमाल करने वालों के खिलाफ एक्शन होगा। डिप्टी कमिश्नर वासा के मनसूबों की तकमील से निकासियाब के दीना मसाइल हल होंगे। सक्कर से हमारी नुमाइंदा समीना खान की खबर के मुताबिक सक्कर सिविल डिफेंस सक्कर के डिप्टी चीफ वार्डन डॉक्टर सईद अवान की जानिब से गवर्नमेंट बेदिल बेकस गर्ल्स हाई स्कूल रोहड़ी में रेस्क्यू, फर्स्ट एड, फायर सेफ्टी और CPR की अहम तरबीती वर्कशॉप का इनेकाद किया गया, जिसमें 80 से ज़ायद टीचर्स और तलबात ने शिरकत की है। वर्कशॉप में शुरा को इब्तदाई तिब्बी इमदाद, आग से बचाव और CPR के अमली तरीक़ों से आगाह किया गया है। डॉक्टर सईद अवान ने कहा कि मौजूदा दौर में ख़वातीन का हर शोबा ज़िंदगी में किरदार नहायत अहमियत अख्तियार कर चुका है
انہوں نے کہا کہ سول ڈیفینس کی بنیادی تربیت خواتین کے اعتماد اور حوصلے میں اضافہ کرتی ہیں، جبکہ سول ڈیفینس سکر کی تربیتی پروگرام محفوظ سکر کے وژن کی بہترین مثال ہے۔ گورنمنٹ بیدل بیگس گرلز ہائی اسکول روہڑی کے پرنسپل محمد ارشد قریشی، کوآرڈینیٹر محمد احد، فضیلہ اشرف نے بھی سول ڈیفینس کی جانب سے فراہم کی جانے والی تربیت کو وقت کی اہم ضرورت قرار دیتے ہوئے کہا ہے کہ ایسی سرگرمیاں طلبات اور اساتذہ کو ہنگامی حالات سے نمٹنے کے قابل بناتی ہیں۔ تربیت حاصل کرنے والی ٹیچرز اور طلبات کو سرٹیفکیٹ تقسیم کیے گئے۔ ورکشاپ میں سول ڈیفینس روہڑی کے انچارج امتیاز حسین بھٹو، سکر پوسٹ وارڈن شیخ عدنان، محمد یاسین قمر، لالا عمران میرانی۔ ہیڈ ماسٹر گورنمنٹ ہائی اسکول بیدل بیگس روہڑی، شکریہ ادا کرتا ہوں تہہ دل سے جناب امتیاز صاحب کا، سعید اوان صاحب کا، میڈم فضیلہ کا کہ وہ اسکول آئیں، اور ان کی پوری ٹیم کا کہ وہ اسکول آئے، اور نہ صرف انہوں نے بچوں کے لیے یہ سول ڈیفینس کی مختلف ایکٹیویٹیز وغیرہ آرگنائز کی، بچوں کو لائف اسکلز سکھائیں۔ بچے جو کورس وغیرہ کا کام سیکھتے ہیں، کاپیز کا، کتابوں کا، سائنس کا، باقی چیزوں کا، وہ ان کے لیے آنے والی زندگی کے لیے ہیں، مگر وہ ان کی صرف کریئر وغیرہ کو، باقی چیزیں عملی زندگی میں جو چیزیں کام آتی ہیں وہ اس طرح کی لائف اسکلز ہی ہیں، اور یہ لائف اسکلز جو آج انہوں نے سیکھی یہ ان کو پوری زندگی جو ہے وہ کام آتی رہیں گی، اور یہ ایک ان کے لیے بیسس ہوگی آگے آنے والے کریئر کے لیے بھی اور اپنے فیوچر کے لیے بھی۔ تو میں ایک مرتبہ پھر سول ڈیفینس سکر کا تہہ دل سے شکر ادا کرتا ہوں اور انکریج کرتا ہوں کہ وہ اس طرح کی ایکٹیویٹیز اور بھی اسکولوں میں اور بھی اداروں میں کرواتے ہیں۔ NTN نیوز کا بھی جو ہے بےحد شکریہ کہ وہ آئے اور انہوں نے اسکول کو جو ہے وہ تمام طرح ایکٹیویٹیز کو کور کیا، تہہ دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں۔ جانتے ہیں آج سول ڈیفینس سکر سے ایک ٹیم آئی تھی، انہوں نے ہمارے اسکول میں ایک بیدل بیکس گورنمنٹ بیدل بیکس ہائی اسکول روہڑی میں ایک پروگرام کیا، اس میں انہوں نے ہمیں ڈفرینٹ ٹاسک کے بارے میں بتایا، جو چھوٹی چھوٹی پینک ہوتی ہے یا کبھی ڈیزاسٹر ہو جاتا ہے، فلڈ ہو جاتا ہے، کبھی ایسی جنگ یا کوئی ایسی چیز آ جاتی ہے ہمارے پاس، تو ان میں ہم اپنے آپ پہ کیسے سیفٹی رکھ سکتے ہیں اور دوسروں کی لائف ہم کیسے بچا سکتے ہیں۔ انہوں نے ہمیں بہت سارے ڈیمو دیے، فائر ایگزیکیوٹر پہ بھی ہمیں بہت اچھا ڈیمو دیا، چھوٹی چھوٹی ایسی باتیں بتائی جو ہمیں پتہ نہیں تھی، گھر میں ہم سلنڈر پہ کام کر رہے ہوتے ہیں، ان کے بچاؤ کے لیے کچھ چیزیں ہمیں انہوں نے بتائی جو کہ ہمارے لیے بہت ضروری ہے، اور ہم اس کو یوز کر کے اپنے آپ کی زندگی بچا سکتے ہیں اور دوسروں کی زندگی بھی بچا سکتے ہیں۔ سیفٹی از اباؤٹ اینڈ بی الرٹ۔ تھینک یو سکر سول ڈیفینس ٹیم۔ آج سکر سول ڈیفینس سے ٹیم آئی تھی جنہوں نے مختلف چیزوں پر ہمیں ڈیمو دیا ہے، جو چیزیں ہمیں نہیں پتا تھی، یعنی کہ جنگوں میں کیا ہوتا ہے یا پھر ریسکیو کیسے کیا جاتا ہے، کیسے لوگوں کو بچایا جاتا ہے، وہ سب کچھ ہمیں سیکھنے کو ملا اور ہم نے دیکھا بھی کہ وہ کیسے ہوتا ہے۔ بہت مزہ آیا، ایکسپیرینس بہت اچھا تھا ہمارا۔ آج ہمارے اسکول میں گورنمنٹ ہائی اسکول بیدل بیگس روہڑی میں سول ڈیفینس سکر سے ٹیم آئی تھی، جس میں ہمیں بہت سی چیزیں سیکھنے کے لیے ملی اور بہت ہی اچھے ڈیمو ہمیں دیے۔ تھینک یو۔ سی بی میں خواتین کو ڈیجیٹل تعلیم اور آن لائن روزگار کے مواقع فراہم کرنے کے لیے ایک روزہ ورکشاپ ای لرننگ اینڈ ارننگ کا انعقاد کیا گیا۔ ورکشاپ کا اہتمام کمشنر سی بی ڈویژن، سوشل ویلفیئر ڈپارٹمنٹ اور ویمن ڈیولپمنٹ ڈپارٹمنٹ سی بی نے ویلفیئر اینڈ امپاورمنٹ بلوچستان کے تعاون سے کیا، جس میں طالبات اور خواتین کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کمشنر سی بی ڈویژن اسد اللہ فیض نے کہا کہ موجودہ دور میں ڈیجیٹل تعلیم اور آن لائن ذرائع آمد وقت کی اہم ضرورت بن چکے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ خواتین کو جدید ٹیکنالوجی اور ڈیجیٹل مہارتوں سے آراستہ کر کے انہیں معاشی طور پر خود مختار بنایا جا سکتا ہے۔ کمشنر سی بی ڈویژن نے کہا کہ بلوچستان کے نوجوانوں خصوصاً خواتین میں بے پناہ صلاحیتیں موجود ہیں۔ ضرورت اس امر کی ہے کہ انہیں جدید تقاضوں کے مطابق تربیت اور بہتر مواقع فراہم کیے جائیں تاکہ وہ گھر بیٹھے باعزت روزگار حاصل کر سکیں۔ ڈائریکٹر سوشل ویلفیئر سی بی امجد جاوید لاشاری نے ورکشاپ کے اغراض و مقاصد بیان کرتے ہوئے کہا کہ پروگرام کا مقصد خواتین میں ڈیجیٹل لٹریسی کو فروغ دینا، آن لائن تعلیم اور فری لائسنسنگ کے مواقع سے آگاہ کرنا اور نوجوان نسل کو مثبت سرگرمیوں کی جانب راغب کرنا ہے۔ ورکشاپ کے دوران شرکاء کو ای لرننگ، فری لائسنسنگ، آن لائن سکلز، سوشل میڈیا کے مثبت استعمال اور مختلف ڈیجیٹل پلیٹ فارم سے استفادے کے حوالے سے تفصیلی آگاہی فراہم کی گئی۔ تقریب کے اختتام پر کمشنر سی بی ڈویژن اسد اللہ فیض نے منتظمین کی کاوشوں کو سراہتے ہوئے کہا کہ ایسے پروگرام معاشرے میں مثبت تبدیلی لانے میں اہم کردار ادا کرتے ہیں، جبکہ انہوں نے کامیاب ورکشاپ کے انعقاد پر ڈائریکٹر سوشل ویلفیئر سی بی امجد جاوید لاشاری اور ان کی ٹیم کو مبارکباد پیش کی۔ ہارون آباد لاک ڈاؤن اور حکومتی پالیسیوں سے تنگ ہارون آباد کی تاجر برادری سڑکوں پر نکل کر احتجاج کرنے پر مجبور ہو گئی۔ عید الاضحیٰ کے پیش نظر رات 8 بجے کی بجائے رات 10 بجے تک دکانیں کھولنے کی اجازت دی جائے۔ پاکستان میں ہماری نمائندہ خصوصی للکھا بابر کی رپورٹ کے مطابق لاک ڈاؤن اور کاروباری بندشوں کے بعد باعث تاجر برادری شدید معاشی دباؤ کا شکار ہے۔ ہر روز پیٹرولیم مصنوعات میں اضافے کے باعث
تاجر برادری شدید مشکلات کا شکار ہے۔ ان خیالات کا اظہار مرکزی انجمن تاجران کے چیئرمین حاجی سخی سلطان پرنس اور جنرل سیکرٹری ملک محمد ریاض خلجی نے حکومتی اقدامات کے خلاف احتجاجی مظاہرے سے خطاب کرتے ہوئے کیا۔ حاجی سخی سلطان پرنس نے مزید کہا کہ ہم حکومت سے مطالبہ کرتے ہیں کہ 14 مئی کے بعد لاک ڈاؤن مکمل ختم کیا جائے۔ عید الاضحیٰ مسلمانوں کا بڑا مذہبی تہوار ہے جس کے لیے شہریوں کو خریداری کی ضرورت ہوتی ہے۔ محدود اوقات اور پابندیوں سے چھوٹے تاجروں سمیت کروڑوں افراد پریشان ہیں۔ ہم حکومت وقت سے مطالبہ کرتے ہیں کہ آج کے بعد کاروبار بند کرنے کی کوئی نئی ٹائمنگ مقرر نہ کی جائے تاکہ عید کے سیزن میں تاجر اپنے نقصانات کا ازالہ کر سکیں۔ علاوہ ازیں انہوں نے کہا کہ ستھرا پنجاب نے یکمشت 6 ماہ کے بل بما جرمانہ بھیج کر حکومتی زیادتیوں میں ایک مسئلہ خیز اضافہ کیا ہے جس پر تاجر برادری سراپا احتجاج ہے۔ ملک وسیم اختر کی رپورٹ کے مطابق کالے کی منڈی میں سول ڈیفنس کا بڑا کریک ڈاؤن، غیر قانونی ایجنسیاں سیل۔ کالے کی منڈی میں سول ڈیفنس کی جانب سے غیر قانونی کاروبار کرنے والوں کے خلاف بڑا آپریشن کیا گیا۔ کارروائی کے دوران مختلف غیر قانونی ایجنسیوں اور دکانوں کو سیل کر دیا گیا جبکہ موقع پر موجود گیس سلنڈر اور ٹینکیاں بھی قبضہ میں لے کر ساتھ لے جائیں گی۔ سول ڈیفنس حکام کے مطابق یہ کارروائی عوامی شکایات اور حفاظتی اقدامات کے پیش نظر عمل میں لائی گئی۔ حکام نے بتایا ہے کہ کئی مقامات پر بغیر اجازت اور حفاظتی اصولوں کے خلاف کام کیا جا رہا تھا جو کسی بھی وقت بڑے حادثے کا سبب بن سکتا تھا۔ آپریشن کے دوران سول ڈیفنس ٹیم نے مختلف دکانوں کا معائنہ کیا اور غیر قانونی طور پر رکھے گئے سامان کو ضبط کرتے ہوئے متعدد مرکز کو فوری طور پر بند کر دیا۔ کارروائی دیکھنے کے لیے شہریوں کی بڑی تعداد موقع پر جمع ہو گئی۔ علاقہ مکینوں نے سول ڈیفنس کے اقدام کو سراہتے ہوئے مطالبہ کیا ہے کہ ایسے غیر قانونی کاروبار کے خلاف مستقل بنیادوں پر کارروائیاں جاری رکھی جائیں تاکہ عوام کی جان مال کو محفوظ بنایا جا سکے۔ نگر سے خبر شامل کرتے ہیں ہمارے سینئر اینکر بیورو چیف سردار ظفر اللہ خان کی رپورٹ کے مطابق ڈپٹی کمشنر ذوالفقار احمد بھون کا تحصیل چشتیاں کا دورہ، مختلف ترقیاتی منصوبوں کا جائزہ۔ بہاولنگر ڈپٹی کمشنر ذوالفقار احمد بھون نے تحصیل چشتیاں میں جاری مختلف ترقیاتی کاموں کا تفصیلی دورہ کیا۔ اس موقع پر متعلقہ محکموں کے افسران بھی ان کے ہمراہ موجود تھے۔ ڈپٹی کمشنر نے لاری اڈا، سڑکوں کی تعمیر، مرمت اور دیگر ترقیاتی منصوبوں کا معائنہ کیا اور جاری کاموں کے معیار اور رفتار کا جائزہ لیا۔ ڈپٹی کمشنر ذوالفقار احمد بھون نے متعلقہ افسران کو ہدایت کی ہے کہ تمام ترقیاتی منصوبہ مقررہ وقت میں مکمل کیے جائیں اور تعمیراتی کاموں میں معیاری مٹیریل کے استعمال کو یقینی بنایا جائے۔ انہوں نے کہا کہ عوام کو بہتر سفری سہولیات اور جدید انفراسٹرکچر کی فراہمی ضلعی انتظامیہ کی ترجیحات میں شامل ہیں۔ بہاولنگر ایک خبر شامل کرتے ہیں ہمارے ذمہ دار اینکر پنجاب ظفر اللہ خان کی رپورٹ کے مطابق ڈپٹی کمشنر ذوالفقار احمد بھون اور ڈی پی او محمد عمران نے عید الاضحیٰ کے موقع پر سیکیورٹی اور انتظامی امور کا جائزہ لینے کے لیے ڈی سی آفس کے کنٹرول روم کا تفصیلی دورہ کیا۔ اس موقع پر متعلقہ محکموں کے افسران بھی موجود تھے۔ ڈپٹی کمشنر اور ڈی پی او نے کنٹرول روم میں نصب مانیٹرنگ سسٹم، CCTV کیمروں، ایمرجنسی رسپانس اور شکایات کے اندراج کے نظام کا جائزہ لیا۔ افسران کو ہدایت کی گئی ہے کہ عید الاضحیٰ کے دوران شہر بھر میں صفائی، سیکیورٹی، ٹریفک اور دیگر انتظامات کو مؤثر بنایا جائے تاکہ شہریوں کو بہتر سہولیات فراہم کی جا سکیں۔ ڈپٹی کمشنر ذوالفقار احمد بھون نے کہا کہ عید کے موقع پر امن و امان برقرار رکھنے کے لیے تمام ادارے مکمل طور پر متحرک رہیں گے، جبکہ ڈی پی او محمد عمران کا کہنا تھا کہ حساس مقامات پر پولیس نفری بڑھا دی گئی ہے اور شہریوں کی جان مال کے تحفظ کے لیے فل پروف سیکیورٹی انتظامات کیے گئے ہیں۔ بہاولپور سے ہمارے بیورو چیف موسم خان کوپان کی رپورٹ کے مطابق بہاولپور پولیس کے افسران جوانوں کے بچوں خصوصاً پولیس کے شہداء کی فیملیز کو باراعت اور معیاری علاج معالجہ کی حصول کے لیے ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر رانا عبدالوہاب اور زاہد قاضی آپریشن مینیجر اسلام آباد ڈائگنوسٹک سینٹر بہاولپور برانچ کے مابین مفاہمتی یادداشت پر دستخط ہوئے۔ مفاہمتی یادداشت کے قریب ڈسٹرکٹ پولیس آفس بہاولپور میں منعقد ہوئی۔ مفاہمتی یادداشت کے مطابق اسلام آباد ڈائگنوسٹک سینٹر میں پولیس کے شہداء، حاضر سروس اور ریٹائرڈ افسران جوانوں اور ان کی فیملیز کو خصوصی رعایت پر علاج معالجہ کے حصول کے لیے سہولیات مہیا کی جائیں گی۔ معاہدے کے روح سے پولیس کے شہداء، حاضر سروس اور ریٹائرڈ افسران جوان اپنا سروس کارڈ دکھا کر ڈی پی او آفس سے سرٹیفکیٹ حاصل کر کے سہولیات حاصل کرنے کے مجاز ہوں گے۔ اس موقع پر ڈی پی او بہاولپور نے کہا ہے کہ پولیس کے شہداء، حاضر سروس اور ریٹائرڈ افسران جوانوں کے بچوں کے معیار علاج کے ساتھ ساتھ دیگر سہولیات کے لیے بھی عملی اقدامات کیے جا رہے ہیں اور مختلف اداروں کے ساتھ مزید MOU دستخط کیے جائیں گے۔ آپریشن مینیجر اسلام آباد ڈائگنوسٹک سینٹر نے پولیس کو دی جانے والی سہولیات کے حوالے سے بھرپور تعاون کا یقین دلایا۔ بہاولپور سے ہمارے بیورو چیف موسم خان کوپان کی رپورٹ کے مطابق وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کے ویژن کلین اینڈ گرین پنجاب کے تحت ڈپٹی کمشنر بہاولپور سید حسن رضا نے ٹرسٹ کالونی پارک کا اچانک دورہ
जहां उन्होंने सफाई सुथराई, ताज़ीर आराइश और जारी तरक्याती कामों का तफसीली जायजा लिया। डिप्टी कमिश्नर ने पार्क में मौसमी फूलों की फुलवारी, ग्रीन बेल्ट्स, घास की कटाई और दरख्तों की तराश खराश के इंतजाम का मुआयना करते हुए मुतल्लिका अफसरान को हिदायत की है कि पार्क की सफाई और खूबसूरती के इकदाम मज़ीद तेज़ किए जाएँ ताकि शहरियों को बेहतर तफरीही सहूलियात फराहम की जा सके। उन्होंने पार्क में मौजूद फुआरे को फौरी मरम्मत के बाद फाल करने, तमाम लाइट्स को मुकम्मल तौर पर फंक्शन बनाने और पैदल चलने के ट्रैक की मरम्मत खूबसूरत अंदाज में बहाली के अहकाम जारी किए। इस मौके पर पार्क में नस्ब बेंचेस और जंगलों को फौरी तौर पर पेंट करने की हिदायत भी दी गई। डिप्टी कमिश्नर बहावलपुर सईद हसन रजा ने तरक्याती कामों के मयार और रफ्तार को बेहतर बनाने पर जोर देते हुए कहा है कि ज़िला इंतजामिया की अवलीन तरजीह शहरियों को साफ सुथरा, सरसब्ज और खुशगवार माहौल फराहम करना है और ट्रस्ट कॉलोनी पार्क को जल्द बेहतर सहूलियात से आरास्ता कर दिया जाएगा। सियालकोट में सुन्नी एक्शन कमेटी ज़िला सियालकोट के ज़ेरे तमाम हलफ बर्दारी और पाक फौज जिंदाबाद अजीमुशान तकरीब का इनेकाद किया गया। मज़ीद तफसील बताएंगे हमारे ज़िलाई ब्यूरो चीफ सियालकोट शकील सेठी। आज इस सियालकोट में सुन्नी एक्शन कमेटी ज़िला सियालकोट के ज़ेरे तमाम हलफ बर्दारी और पाक फौज जिंदाबाद के अजीमुशान तकरीब का इनेकाद किया गया। तकरीब की सरपरस्ती पीर बाबा जी नदीम शाह नक्शबंदी और सैयद इखलाक हुसैन शाह ने की, जबकि क़यादत प्रोफेसर शुजात अली मुजाहिद, चेयरमैन जहांगीर कादरी और वाइस चेयरमैन अमर इकबाल कादरी ने की। तकरीब में जमीयत उलमाए पाकिस्तान के मरकजी जनरल सेक्रेटरी मियाँ एजाज अंजुम, सदर शुमाली पंजाब चौधरी ज़मीर गुज्जर और जनरल सेक्रेटरी सिटी सियालकोट इसरार नवाज बाजवा, मरकजी रुकन अंजमन तुलबा इस्लाम पाकिस्तान महर फैसल बूटा समेत अहले सुन्नत की मुख्तलिफ मजहबी, सियासी और समाजी शख्सियात और दीगर ने भरपूर शिरकत की। तकरीब का आगाज़ तिलावत कलाम पाक और नाते रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से किया गया। तकरीब में सैयद हसन शाह बुहारी कुजलई सदर, क़ारी मुबारक अली मदनी को उलमाए विंग का सदर, अब्बास भट्ट को खत्म नबूवत का सदर, मियाँ शान को जनरल सेक्रेटरी खत्म नबूवत विंग, क़ारी साकिब जलाली को तहसील सरपरस्ती, आला एहसान इलाही को तहसील सदर, जबकि जुनैद कादरी को तहसील जनरल सेक्रेटरी मुंतखब किया गया। शुरका से प्रोफेसर अस्साम कैसर चिश्ती, प्रोफेसर अदिल रिजवी, क़ारी मुबारक अली कादरी, अल्लामा जमील फारूकी, मिर्जा आसिफ और दीगर ने खिताब किया। मुकर्रिरीन ने मार्का हक में अफवाज पाकिस्तान की कामयाबी, हिकमत अमली और कुर्बानियों को खराज तहसीन पेश किया और कहा कि पूरी कौम अपनी अफवाज पाकिस्तान की शाना बशाना खड़ी है। मुकर्रिरीन ने मजीद कहा कि सुन्नी एक्शन कमेटी एक गैर सियासी और फलाही प्लेटफार्म है जहाँ मसला के आला हजरत से वाबस्ता हर सुन्नी मुसलमान अपनी जमात छोड़े बगैर शामिल हो सकता है ताकि अहले सुन्नत के मसाइल को मुत्तहद होकर हल किया जा सके। रहनुमाओं के मुताबिक सुन्नी एक्शन कमेटी तहफ़्फ़ुज़ मसाजिद, तहफ़्फ़ुज़ मज़ारात, ख़त्म नबूवत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, खिदमत खल्क़ और नौजवानों की तरबियत के लिए मुख्तलिफ शोबाजात में अमली किरदार अदा करेगी। तकरीब में ताजदार खत्म नबूवत जिंदाबाद जिंदाबाद के फर्श का नारे भी लगाए गए। आहद में वाइस चेयरमैन मलका अमर इकबाल कादरी ने तकरीब के शुरका का शुक्रिया अदा किया और बाद अज़ां मुल्क व कौम की सलामती और इस्तेहकाम समेत अफवाज पाकिस्तान के लिए खसूसी दुआ की गई, जबकि मुस्लिम ममालिक फ़लस्तीन की आज़ादी और ईरान की कामयाबी के लिए भी दुआ की गई। कैमरामैन साथी रिपोर्टर असद इश्तियाक के साथ शकील सेठी, ब्यूरो चीफ ऑन न्यूज़ सियालकोट। न्यूज़ स्टूडियो से फिलहाल के लिए इतना ही। मज़ीद न्यूज़ अपडेट के लिए देखते रहें ऑन न्यूज़।